حالِ دل کس کو سنائیں، حالِ دل کس کو سنائیں، آپ کے ہو کس کو سنائیں، حالِ دل کس کو سنائیں، آپ کے ہوتے ہوئے۔ اب میں خاموش رہوں گا جیسے میں کبھی کبھی رہتا ہوتا ہوں، آپ نے بھی رہنا ہے، رہنا نہیں، آپ نے بھی رہنا ہے، اب آپ نے پڑھنا ہے، میں خاموش رہوں گا، ہم نے سننا ہے، اسٹیج والوں نے، آپ نے پڑھنا ہے۔ حالِ دل کس کو سنائیں، ایک سننا، آپ کے ہوتے ہوئے، آپ کے ہوتے ہوئے، اس سے منسوب، غیر سے آنکھ ملاتے مجھے شرم آتی ہے، غیر سے آنکھ ملاتے مجھے شرم آتی ہے، تیرے ہوتے ہوئے، تیرے ہوتے ہوئے کس چیز کی کمی ہے، ساقی کیوں کسی کے در پہ جائے، آپ کے ہوتے ہوئے کیوں کسی کے در پہ جائے، آپ کے ہوتے حال دل کس کو سنا۔ آپ کے ہوتے ہوئے ہاتھ پھیلانے سے، رضوی بھائی، ہاتھ پھیلانے سے محتاج کو غیرت کیا ہے، ہاتھ پھیلانے سے محتاج کو غیرت کیا ہے، ارے شرم اتنی ہے کہ تیرا کہلاتا ہوں کیوں کسی کے در پہ جائے، آپ کے ہوتے ہوئے میں خدا میں مصطفیٰ ہوں، یہ میری پہ میں خدا میں مصطفیٰ ہوں، یہ میری پہچان ہے، غم مجھے کیوں کر ستائیں، آپ کے ہوتے ہوئے غم مجھے کیوں کر ستائیں، آپ کے ہوتے۔ اس نعت کا آخری شعر، کہہ رہا ہے آپ کا رب انت فیہم آپ سے، کہہ رہا ہے آپ کا رب انت فیہم آپ سے، کیوں انہیں تواڈی گلوں لگی، کیوں انہیں میں دوں سزائیں، آپ کے ہوتے ہوئے کیوں انہیں میں دوں سزائیں۔ شیر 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 شیر